اس کی اگلی قسط بھی ہے. تذکرۃ الرشید میں لکھا ہے کہ ایک رات رشید احمد گنگوئی صاحب نے خواب میں دیکھا کہ قاسم میاں دلہن کی شکل میں آیا. اچھا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نے اپنی دلہن کو قاسم کی شکل میں دیکھا ہے, پھر تھوڑا شریفانہ قسم کا خواب ہو جاتا. وہ کہہ رہے قاسم دلہن بن کے آ گیا, یعنی جو دن کو یہ سوچتے تھے نا وہی خواب میں ان کو شیطانی خواب آیا. اور خدا کے لیے یہ خواب آیا تھا بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر انجینئر نے تھوڑے سے کلپ بنا دینا. اور پھر وہ کہتے ہیں جی اس کی تعویل یہ ہے کہ وہ رشید احمد گنگوئی کے شاگردوں کی تربیت کرنی تھی, کیونکہ اس میں الفاظ ہیں پھر قاسم جب دلہن کی شکل میں آئے تو ہم دونوں کو ایک دوسرے سے نفع بھی پہنچا, جس طرح میاں بیوی کو پہنچتا ہے. ولیعہد باللہ تعالیٰ وہی کچھ جو آپ سمجھ رہے ہیں, اور میں کہنا نہیں چاہ رہا آگے اولاد بھی. انہوں نے کہا اس کی یہ تعویل ہم بیان کریں گے. ہیلو جی ہوں تھی کر لو گل. تو اگر یہ لوگ اس کی تشریح خود کر دیتے تو مجھے اس لیول پہ اتر کے نہ کرنی پڑتی. یہ ہے ان کی قبروں اور سینوں سے فیض. چار عقیدے ہو گئے جی, پانچواں عقیدہ ہم رسول اللہ کی قبر مبارک میں زندگی کو, یہ بھی المحند میں لکھا, دنیا